کہ اسے کہہ کر لوگ مجھے اڑا سنگھ نہیں کہہ جاتا تھا. تمہارا باپ بھی ہے بھائی بھائی ہم تو خود کا کیا شکر ہے عجیب لوگ سمجھا ہے کہ سیوا لگائی شکر تو اللہ پاک تمہیں اجر دے دے. کراچی کے مسئلہ مسئلے ہیں ویسے ہی گٹر کے پانی سیوڑے گھر کے پانی وغیرہ یہ سارے مسائل ہمارے محلے کے بھی ہیں. ایک موضوع اس کے اندر طلاقوں کا بتایا گیا ہے جو آج کل ہمارے محلے میں ہو رہی ہے اس کے حوالے سے, دوسرا اس میں بیوہ عورتوں سے کوئی شادی نہیں کرتا اس حوالے سے, دوسرا ہمارے یہاں رہائش کے اندر پگڑی سسٹم چلتا ہے وہ لوگ خالی کروا دیتے ہیں کورٹ میٹر کے اندر. پتھر کا کام کرتے ہیں سلاوٹ کمیونٹی کے لوگ, اور جیسلمیر میں جودھ پور میں پتھروں کا کام کرتے تھے, وہاں سے کام کی تلاش میں آئے صحرا سے اور یہاں کراچی ہے اور حیدرآباد میں بس گئے. ایز اے کمیونٹی رہتے ہیں, ایک طرح سے آپ سمجھ لیں کراچی کا قصبہ ہے جہاں پہ سب سلاوٹ مل کے رہتے ہیں. ہم میڈیم بیو ڈیری میں ہم کشمیر ایئرپورٹ ضروری لے کے جائیں گے. ختم حیدرآباد سو چیزیں ختم حسین انسان دونوں کو محسوس سوال جواب مت پوچھا کر تو ہی دل جاؤں کہنا چاہوں تو مت پوری گئی نئی وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوئی ہیں, اور کچھ اردو کے کچھ انگلش کے الفاظ جو ہے اس میں شامل ہو گئے ہیں, باقی جو ہمارے جو بزرگ ہیں وہ اب بھی جو ہے وہی پرانی جو راجستھان میں بولی جاتی ہے جیسلمیر میں وہی اب بولتے ہیں. رسم و رواج میں کوئی تبدیلی نہیں آئی, رسم و رواج آج بھی وہی ہے, آج بھی ہمارا کلچر وہی ہے جو آج سے 250 سال پہلے تھا. جتوں ماں دکڑوں ادنان شریک لو با اجو تیسو پیو نہ کوئی جائی او وہی گھڑو ڈھالو.